فجر کی نماز کے بعد میں ایک دن گزر رہا تھا ایک گھر کے سامنے کافی لوگ کھڑے تھے میں نے پوچھا کیا ہوا تو کہنے لگے کہ فوتگی ہو گئی تو میں نے کہا کہ ان کا کوئی بیٹا نظر نہیں آ رہا تینوں بیٹے تبلیغ پہ گئے ہوئے ہیں میں نے کہا اچھا اچھا ماں کی پھر اچانک طبیعت خراب ہوئی ہوگی کوئی ہارٹ کا مسئلہ بن گیا کہا نہیں نہیں ماں فالج میں مبتلا تھی میں نے کہا پھر تو بہت زیادتی تھی کہ ماں فالج میں مبتلا اور تینوں بیٹے تبلیغ پہ گئے ہو. ماں کو ضرورت ہے اور بیٹا جا کے پیر کے دربار پہ بیٹھا ہے آزم بھی ہیں تو فیض نہیں ملے گا پہلا مرشد ماں ہے میں رپورٹ پہ تھا تو وہاں کوئی اپنا ہم زبان مل جائے بیرونی دنیا میں تو بڑا اچھا لگتا ہے تو مجھے لگا کہ ساتھ والے بینچ پہ کوئی ماں بولی بول رہا ہے تو وہ انڈین پنجاب کے لوگ تھے کہا کہ یہ ہمارا دوست ہے اس کو ہم الوداع کرنے آئے تو میں نے پوچھا کتنے عرصے بعد جا رہے ہو تو وہ کہنے لگا ستائیس سال تین ماہ بعد تو مجھے دلچسپی پیدا ہوئی تو میں نے کہا کہ اتنا سا کہا کہ بس وہ آیا تھا اور ایسا الجا کاغذات کا مسئلہ بن گیا تو اب اللہ نے بہتری کیا تو اب جا رہا ہوں جب آیا تھا ان فوان شباب تھا اور اب تو بڑھاپا اتر رہا ہے اور بڑے حسرت بڑے انداز میں کہنے لگا پتہ نہیں میرے گھر والے اب مجھے پہچانتے بھی ہیں یا کہ نہیں ستائیس سال تین ماہ بعد جا رہا ہوں پتہ نہیں میرے گھر والے اب مجھے پہچانتے بھی ہیں یا نہیں میں نے کہا اور کوئی پہچانے یا نہ پہچانے ماں قدموں کی آہٹ سے پہچان لے گی یہ میرے پتر کے پیروں کی آواز لگتی ہے تو والدین کی خدمت کریں گے تو سرخرو ہوں گے ماں باپ کی بھی کریں گے تو کبھی بھی آپ سرخرو نہیں ہوں گے تو والدین کی رضا کو اللہ کی رضا سمجھو رضا اللہ فی رضا الوالد و سخت اللہ فی سخت الوالد والدین کی رضا میں اللہ کی رضا چھپی ہے اور والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی چھپی ہے یہ تمہارے لیے دین ہے نوافل پڑے جا رہے ہیں لیکن ماں باپ کو ضرورت ہے تو ان کی خدمت نہیں کر رہے اللہ کو وہ نوافل قبول ہے نہیں ہے ماں کے قدم دباؤ باپ کے پاؤں چومو تو تمہارے نوافلوں سے بہتر تمہیں جب وہ دعا دیں گے اللہ اپنی رحمتیں تمہارے اوپر نازر کرتے گا تو ان کی خدمت کرو ایک شخص جہاد کا اذن لینے کے لیے حضور کی خدمت میں آیا حضور میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں کتنی بڑی بات ہے چھٹا رکن ہے اسلام کا لیکن آقا کریم کیا بولتے ہیں احیون والدہ کا کیا تیرے والدین زندہ ہیں کالا نام کا جی حضور زندہ ہیں کالا ففی ما فجاید کہا جا ان کی خدمت کر یہی تیرا جہاد ہے تو خوش نصیب وہ ہیں جو اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں ان کے سامنے اپنے بازو سکیڑ کے رکھتے ہیں ان کے معاملات میں طرز زندگی میں ان کے انداز معاشرت میں خوش رہتے ہیں اور انہیں راحت آسانی اور ان کے لیے محبتیں بچھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں رحمتیں پیدا کرتا ہے اور اگر والدین فوت ہو گئے ہیں انتقال کر گئے ہیں تو آپ کہیں کہ یہ باتیں ہم نے پہلے سنی ہوتی تو بڑا فائدہ ہوتا اب تو والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں تو اب ہم ان کی خدمت کیسے کر سکتے ہیں ان کے لیے دعا کریں ان کی روح بھی آپ سے راضی ہو جائے ان کے لیے جمعت اور مبارک کے دن سورہ یاسین پڑے جا کے ان کی قبر پہ تو ان کی بھی مغفرت ہو جائے گی آپ کی بھی مغفرت ہو جائے گی یہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کا نتیجہ ہے والدین کی رضا جوئی ہمیشہ ملحوظ رکھو جو خوش نصیب اپنے والدین کو راضی رکھے ہوئے ہیں انہیں مبارک دیتا ہوں اور اگر بد قسمتی سے میرے سننے والوں دوستوں میں پیر بھائیوں میں ملنے والوں میں کسی کے ماں باپ ناراض ہیں تو وہ دیر نہ کرے بہت جلد ان کو راضی کر رہے ان کی رضا تمہیں دنیا آخرت کی سرخرویاں اور کامیابی نصیب کرے گی وہ شخص اپنے والدین کے لیے روزانہ مغفرت کی دعا کرے والدین زندہ ہوں تب بھی فوت ہو گئے ہوں تب بھی اس میں کبھی بھی ناغہ نہ کرے ساری زندگی اس کے رزق میں بے برکتی نہیں آ سکتی دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے سب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے جزاک اللہ